من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. Dear students of class 12-6, عيد الاضحى کی چھٹیوں کے بعد آپ سب کو خوش آمدید. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم اپنے 6th week کے پہلے دن 10 days کے آف کے بعد موجود ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ نے ان چھٹیوں سے آپ بہت زیادہ لطف اندوز ہوئے ہوں گے اور تر و تازہ ہو کے حشاش بشاش ہو کے دوبارہ اپنے تعلیمی سفر کو جاری رکھیں گے. سب سے پہلے میں چاہوں گی کہ آپ اپنا وہ کام چیک کر لیں جو ہم نے ہوم ورک دیا تھا. آپ کو یاد ہے ہم نے یہ ہوم ورک کا کام دیا تھا آپ کو 201 سے 300 تک, پھر 300 سے لے کے 400 تک. کچھ ہوم ورک زیادہ دیا تھا نا چھٹیوں کی وجہ سے, اور 401 سے لے کے 500 تک. یاد آ گیا آپ کو بیٹا؟ اس کے ساتھ ہم نے آپ کو بیکورڈ کاؤنٹنگ بھی دی تھی. یاد آ گیا کام آپ کو؟ یہ آپ نے کام کیا تھا 201 سے 101 کی بیکورڈ کاؤنٹنگ. آپ اپنا کام چیک کر لیجئے, یقیناً آپ مکمل کر چکے ہوں گے اپنے ٹارگیٹس. پھر 300 سے لے کے 201, اس کے بعد 400 سے لے کے 301 بیکورڈ کاؤنٹنگ, اینڈ لاسٹ میں 501 سے لے کے 401. یہ آپ کا ہوم ورک تھا. اب ہم آتے ہیں آج کے کام کی طرف. آج ہم جو کام کرنے جا رہے ہیں, کیونکہ ہم 1 سے لے کے 500 تک کمپلیٹ کر چکے ہیں اپنا کام, تو آج ہم کام سیکھیں گے 500 سے آگے کی کاؤنٹنگ کا. ڈسینڈنگ آرڈر, فارورڈ کاؤنٹنگ, آپ کو یاد ہے یہ الفاظ؟ تو اب ہم کرتے ہیں 500 سے آگے, 501 سے 600. طرح کا کارپیٹ وہی ہے, یونٹ 1000, اس کے کالم بنا لیجیے. 500 کے بعد 100 کی جگہ 5, یونٹ میں 1 کی جگہ 1 اور 10 کی جگہ 0. 501, 501, 502, 503, 503, 504, 504, 505, 505, 506, 506, 507, 507, 508, 508, 509, 509 and 510. آپ جانتے ہیں 9 جب یونٹ ہوتا ہے ایک اور اس میں ایڈیشن ہو جائے گا تو وہ 510 بن جائے گا. 10 میں آپ جانتے ہیں یونٹ کی جگہ 0, 10 کے کالم میں 1 اور 500 ہم کہہ رہے ہیں 100 کے کالم میں 5. آگے کی ترتیب وہی ہے, 511, 512, 513, 514, 515, 516, 517, 518, 519, and 520. 521, 522, 523, 524, 525, 526, 527, 528, 523, 524, 525, 526, 527, 548, 549, and 550. 551, 552, 553, 554, 555, 556, 557, 558, 559, 550. 551, 552, 553, 554, 555, 556, 557, 558, 559, 550. 551, 551, 552, 553, 554, 555, 556, 557, 558, 559, 550.
आप दोनों बोर्ड्स को दोबारा एक बार देख लीजिए, ठीक
फिर हाजिर होंगे। अस्सलाम वालेकुम।